कर्जदार मोहब्बत पार्ट नंबर 3 लास्ट पार्ट। एक महीना गुजर चुका था। हवेली में सब कुछ बदल गया था, पर कुछ भी नहीं बदला था। कोमल अब फर्श पर नहीं सोती थी। ज़ोहरा बेगम भी ज़बान बंद रखती थी, मगर अफनान और कोमल के बीच अब भी गुर्बत नातमाम की दीवार खड़ी थी। वो एक कमरे में रहते थे, पर बीच में अना का सेहरा था। एक रात अफनान नशे में चूर कमरे में दाखिल हुआ। आज उसके बिजनेस का सबसे बड़ा डील टूट गया था। 50 करोड़ का नुकसान। उसका गरूर, उसकी अना, सब चिकनाचूर। कोमल कुरान बंद करके उठी। आप ठीक हैं? अफनान ने उसे घूरा। तुम्हें क्या? तुम तो खुश होगी ना? सिकंदर खानदान बर्बाद हो रहा है, बदला पूरा हुआ। कोमल के पास जवाब नहीं था। वो सिर्फ दूध का गिलास लेकर आगे बढ़ी। नहीं पीना मुझे तुम्हारा ये ग्लास में लाया हुआ दूध। अफनान ने गिलास एक झटके से गिरा दिया। दूध सफ़ेद चादर पर फैल गया। नफरत है मुझे तुमसे, तुम्हारी हमदर्दी से, तुम्हारी इस मजलूम चेहरे से। कोमल की आंखों में आंसू आ गए। मैं मजलूम नहीं हूँ अफनान, मैं आपकी बीवी हूँ। बीवी? अफनान ने कहका लगाया। वो कहका जहर से भरा हुआ था। तुम एक सौदा हो कोमल, 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट, जिसका आज 4 महीने 12 दिन हो चुके हैं। वो लड़खड़ाता हुआ कोमल के करीब आया। उसने कोमल की थोड़ी पकड़ी, पर आज गिरफ्त में वहशत नहीं थी, टूट फूट थी। बताओ, बताओ मैं क्या करूं? उसकी आवाज़ भराई हुई थी। मेरा बाप मुजरिम, मेरी माँ जहरीली, मेरा कारोबार तबाह। और तुम क्यों इतनी पाक हो? क्यों मेरे जख्मों पर मरहम रखती हो? कोमल ने उसका हाथ नहीं झटका। उसने अपना हाथ अफनान के जख्मी दिल पर रख दिया। क्योंकि मेरे अब्बा कहते थे, जख्मी को जख्मी ही पहचानता है अफनान। बस वो एक जुमला था। अफनान का बंद तो जैसे टूट गया। 15 साल का बंद, 3 महीने की अना का बंद। उसने कोमल को अपनी बाहों में खींच लिया। ये हवीस की गिरफ्त नहीं थी, ये पनाह की गिरफ्त थी। एक डूबता हुआ शख्स लकड़ी को पकड़ता है ना, बिल्कुल वैसे ही। मुझे माफ़ कर दो कोमल। वो कोमल के बालों में मुंह छुपाकर रो पड़ा। मैं बहुत थक गया हूँ नफरत कर करके। कोमल के आंसू अफनान की कोट में जज्ब हो रहे थे। उसने भी अफनान को सख्ती से गले लगा लिया। मैंने कब का माफ़ कर दिया अफनान, जिस दिन आपने मरहम रखा था। उस रात पहली बार गुर्बत नातमाम मुकम्मल हुई। ना कोई ज़बरदस्ती थी, ना कोई सौदा। बस दो टूटी हुई रूहें थी, जो एक दूसरे के आंसू में अपना सुकून ढूंढ रही थी। बाहर बारिश नहीं हो रही थी, मगर कमरे में बरसती हुई मोहब्बत की बूंदें थी। फजर की अजान हो रही थी। अफनान की आंख खुली। कोमल उसके सीने पर सर रखे सो रही थी। एक पल के लिए उसे जन्नत का गुमान हुआ। फिर अना जाग गई। शैतान जाग गया। ये क्या कर दिया तुमने अफनान? एक कातिल की बेटी के साथ? तुम्हारे बाप की रूह को तुम क्या जवाब दोगे? उसने एक झटके से कोमल को परे धकेल दिया। कोमल हड़बड़ा कर उठी। अफनान, गलती हो गई। अफनान ने मुंह फेर लिया। उसकी आवाज़ फिर से बर्फ बन चुकी थी। रात रात में नशे में था। ये सब एक हादसा था, भूल जाओ इसे। कोमल के चेहरे का रंग फाक हो गया। रात वाली कुर्बत कुर्बत नहीं, हादसा थी। हादसा? उसके लब कांपे। हाँ, हादसा। अफनान चिल्लाया। तुम समझती क्या हो कि मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा हूँ? कभी नहीं। तुम सिर्फ और सिर्फ 10 करोड़ की रसीद हो, और रहोगी। कोमल ने चादर अपने गिर्द लपेट ली, जैसे अपनी इज्जत को छुपा रही हो। ठीक है। उसकी आवाज़ में अब आंसू नहीं थे, राख थी। हादसा ही सही, पर याद रखना अफनान सिकंदर, हादसे भी जिंदगी बदल देते हैं। 1 महीने बाद कोमल को सुबह से उल्टियाँ आ रही थी। सर चकरा रहा था। खाना अच्छा नहीं लग रहा था। ज़ोहरा बेगम ने नज़र भर कर देखा और जहर उगला। मुंह काला कराइए कहीं हवेली का नाम डबोने। कोमल कांप गई। वो डॉक्टर के पास गई अकेली। उसकी टेस्ट हुई और रिपोर्ट आ गया पॉजिटिव। कोमल के हाथ से रिपोर्ट गिर गई। हादसा? हादसे ने एक नई जिंदगी को जन्म दे दिया था। कोमल ने हिम्मत करके रिपोर्ट अफनान के सामने रखी। ये क्या है? अफनान ने लापरवाही से कागज़ उठाया, पढ़ा, और उसके हाथ से ग्लास गिर गया। कमरे में सिर्फ किरचियों की आवाज़ थी, और 2 धड़कनों की। ये झूठ है, अफनान बड़बड़ाया। झूठ नहीं अफनान। कोमल ने अपने पेट पर हाथ रखा। ये सच है। हमारा सच, उस रात वाले हादसे का सच। अफनान ने एक कदम पीछे हटाया। उसकी आंखों में वही पुरानी नफरत नाचने लगी। तुमने साजिश की है मुझे फंसाने के लिए, ताकि 1 साल बाद भी मैं तुम्हें तलाक न दे सकूं। बस कर दो अफनान। कोमल पहली बार चीखी। हर बार मुझे ही कसूरवार क्यों? तुम्हारी अना का, तुम्हारे बाप के गुनाह का, तुम्हारे नशे का, सबका इल्ज़ाम मुझ पर। मैं इंसान हूँ, खिलौना नहीं। उसने मेज़ पर पड़े कागजात उठाए, वही निकाह के कागजात। लो, 1 साल पूरा होने में अभी 7 महीने बाकी हैं, पर मैं नहीं रह सकती इस कैद में। मैं जा रही हूँ। कहाँ जाओगी? अफनान ने तंज किया। किसके पास? अपने अल्लाह के पास। कोमल ने जवाब दिया और दरवाजे की तरफ बढ़ गई। जिसने मुझे 20 साल यतीम रखकर भी पाला, वो मेरे बच्चे को भी पाल लेगा। वो दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई।
افنان پتھر کا بت بنا کھڑا رہا، اس کے ہاتھ میں وہ پریگنینسی رپورٹ تھی اور فرش پر کومل کی اتاری ہوئی شادی کی انگوٹھی پڑی تھی۔ غربت تو ایک رات کی تھی، مگر اس کا صلہ 9 مہینے کا ہو گیا تھا، اور افنان سکندر وہ جیت کر بھی ہار گیا تھا۔ باہر بجلی کڑکی، مگر اس بار آسمان نہیں رویا، شاید وہ بھی کومل کے فیصلے پر راضی تھا۔ 7 مہینے بعد لاہور کی ایک ٹوٹی ہوئی بستی اور ایک ٹین کی چھت والا کمرہ۔ کومل کا پیٹ 9 مہینے کا تھا، ہاتھ میں قرآن، سامنے سلائی مشین۔ وہ لوگوں کے کپڑے سی کر پیٹ پالتی تھی اور اپنا وقت گزار رہی تھی۔ حویلی قبرستان بن چکی ہوئی تھی۔ افنان سکندر اب وہ افنان سکندر نہیں رہا تھا، وہ ایک زندہ لاش تھا۔ کاروبار تباہ، ماں فالج زدہ، اور وہ خود ہر رات شراب کے نشے میں کومل کومل پکارتا تھا۔ اس نے سارا لاہور چھان مارا تھا، ہر بستی، ہر ہسپتال، مگر کومل کو زمین کھا گئی یا آسمان نگل گیا۔ ڈھونڈو اسے، وہ ویل چیئر پر بیٹھی کانپ رہی تھی۔ میرے پوتے کو لے کر کہاں مر گئی وہ؟ سکندر خاندان کا وارث گلیوں میں پیدا ہوگا۔ افنان نے ماں کو دیکھا۔ 7 مہینے میں پہلی بار اس کی آنکھوں میں نفرت نہیں تھی، صرف شکست تھی۔ وارث؟ امی؟ اس کی آواز کھوکھلی تھی۔ میں نے وارث نہیں کھویا، میں نے انسان کھو دیا ہے۔ ادھر کومل درد سے کرا رہی تھی۔ پاس کوئی نہیں تھا، ایک نرس تھی جو ترس کھا کر پانی پلا رہی تھی۔ بی بی حوصلہ رکھو، نرس بولی۔ اپنے شوہر کو بلاؤ۔ کومل نے دیوار کو دیکھا۔ میرا کوئی شوہر نہیں، میرا صرف اللہ ہے۔ اسی لمحے ہسپتال کا دروازہ زور سے کھلا۔ افنان کو کسی طرح اطلاع ہو گئی تھی کہ کومل فلاں ہاسپٹل میں ہے۔ بکھرے بال، بڑھی ہوئی داڑھی، آنکھیں لال، کپڑے مٹی سے اٹے ہوئے، وہ 7 مہینے سے سویا نہیں تھا جیسے۔ اس نے کومل کو اس حال میں دیکھا اور اس کے قدم وہیں جم گئے۔ کومل؟ اس کے منہ سے صرف یہی نکلا۔ کومل نے اسے دیکھا، نہ نفرت نہ محبت، بس خالی پن۔ آپ یہاں کیسے؟ میں ہر روز ڈھونڈتا تھا تمہیں۔ افنان لڑکھڑاتا ہوا قریب آیا۔ ہر مسجد، ہر مزار، ہر بستی۔ آج کسی نے بتایا یہاں ایک لاوارث لڑکی۔ اس کی آواز ٹوٹ گئی۔ ڈاکٹر اندر آئی۔ آپ شوہر ہیں ان کے؟ دستخط کریں، حالت ان کی نازک ہے، آپریشن کرنا پڑے گا۔ افنان نے کانپتے ہاتھوں سے دستخط کر دیے۔ ڈاکٹر صاحبہ، یہ بچ تو جائے گی نا؟ دونوں بچ جائیں گے نا؟ ڈاکٹر نے اسے دیکھا۔ دعا کریں۔ کیا نا 15 سال کا غرور سب ایک دعا کریں پر آ کر ختم ہو گیا تھا۔ وہ رو رہا تھا۔ افنان سکندر رو رہا تھا۔ یا اللہ، وہ پہلی بار سجدے میں گرا۔ اسے بچا لے، اس کے بدلے میری جان لے لے۔ میں نے اسے بہت رلایا ہے، بس ایک موقع دے دے، میں اس کی غربت کو ناتمام نہیں رہنے دوں گا۔ نرس باہر آئی، گود میں کپڑے میں لپٹا ہوا ایک ننھا سا وجود۔ مبارک ہو، بیٹا ہوا ہے۔ افنان نے کانپتے ہاتھوں سے بیٹے کو لیا۔ چھوٹا سا چہرہ، بالکل کومل جیسا، جھیل سی آنکھیں، اور اس لمحے افنان سکندر کے 28 سالہ عذاب کا خاتمہ ہوا۔ اور کومل؟ اس نے پوچھا سانس روک کر۔ نرس مسکرائی۔ وہ ٹھیک ہے، کمزور ہے، مگر خطرے سے باہر ہے۔ افنان اندر داخل ہوا۔ کومل کی آنکھیں بند تھیں، چہرہ سفید، اور ہونٹوں پر ایک سکون۔ وہ آہستہ سے بیڈ کے پاس بیٹھا، بیٹے کو کومل کے پہلو میں لٹا دیا۔ کومل کی آنکھ کھلی، اس نے بیٹے کو دیکھا اور پھر افنان کو۔ دونوں خاموش تھے۔ 7 مہینے کی دوری، 1 سال کا ظلم، سب اس ایک لمحے میں بہہ گیا۔ افنان نے اپنا سر کومل کے قدموں میں رکھ دیا۔ مجھے معاف کر دو کومل۔ وہ سسک رہا تھا۔ میں درندہ تھا، میں نے تمہیں رسید سمجھا، پر تم رحمت تھی۔ اس نے اپنی جیب سے ایک پرانی چیز نکالی، کومل کی اتاری ہوئی شادی کی انگوٹھی، جو 7 مہینے سے اس کی جیب میں تھی۔ غربت ناتمام تھی کیونکہ میں نامکمل تھا کومل۔ اس نے انگوٹھی کومل کے ہاتھ میں پہنائی۔ اب تمہارے بغیر مر جاؤں گا، واپس آ جاؤ۔ حویلی نہیں، میرے دل میں۔ کومل نے اپنے بیٹے کو دیکھا، پھر افنان کے آنسوؤں کو۔ اس نے آہستہ سے افنان کا سر اٹھایا۔ 10 کروڑ کا قرض تو کب کا اتر گیا افنان؟ اس کی آواز میں کمزوری تھی، مگر اور طاقت بھی۔ اب حساب محبت کا ہے، اور محبت میں سودے نہیں ہوتے، اعتبار ہوتا ہے۔ اگر تمہیں مجھ پر، اس بچے پر، اپنے آپ پر اعتبار ہے تو میں تمہارے ساتھ چلوں گی، ورنہ یہ بچہ میرا ہے، سکندر کا نہیں۔ افنان نے بیٹے کو اٹھا لیا، اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور پھر کومل کا ہاتھ تھاما۔ کومل، میں نے 28 سال میں صرف نفرت سیکھی ہے۔ وہ بولا، مجھے محبت سکھاؤ گی؟ روز، تھوڑی تھوڑی۔ کومل پہلی بار مسکرائی، کمزور سی پر حقیقی مسکراہٹ۔ سکھاؤں گی افنان، پر شرط ایک ہے، آج کے بعد غربت کبھی ناتمام نہیں ہوگی۔ حویلی اب حویلی نہیں، گھر تھی۔ زہرا بیگم ویل چیئر پر اپنے پوتے احمد سکندر کو کھلا رہی تھی۔ افنان نے کاروبار پھر سے کھڑا کر لیا تھا، پر کومل اب قرآن پڑھاتی تھی۔
حویلی کی چھت پر 50 یتیم بچیوں کو افنان روز اس کے پاس بیٹھتا تھا، بس اسے دیکھتا رہتا تھا۔ کیا دیکھ رہے ہو؟ کومل نے ایک دن پوچھا۔ دیکھ رہا ہوں کہ 10 کروڑ کا سودا کر کے میں نے اربوں کی جنت کیسے خرید لی۔ افنان نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ تمہارا نام کومل نہیں ہونا چاہیے تھا۔ تو کیا ہوتا؟ کامل، کیونکہ تم نے مجھے مکمل کر دیا۔ باہر بارش شروع ہو گئی تھی، پر اس بار آسمان نہیں رو رہا تھا، وہ برس رہا تھا رحمت بن کر۔ غربت ناتمام تھی، محبت کرستار تھی، جو آخر کار مکمل ہو گئی تھی۔